آل ابراہیم فی العالمین انک حمید مجید. قال اللہ تبارک و تعالی فی کلامہ المجید, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. من یضلل اللہ فلا ہادی لہ ویذرہم فی طغیانہم یعمہون. یسألونک عن الساعة ایان مرساها قل انما علمها عند ربی لا یجلیها لوقتها الا ہو فقلت فی السماوات والارض لا تأتيكم إلا بغتة يسألونك كأنك حفي عنها قل إنما علمها عند الله ولكن أكثر الناس لا يعلمون. اللہ تبارک و تعالی نے سورۃ الاعراف کی سابقہ آیات مبارک میں جو ہم نے پڑھی ہیں مسائل مہمہ میں سے جو بنیادی مسائل, وہ تین مسائلے ہیں اللہ تبارک و تعالی کے قرآن میں بھی اور فرمان محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم میں بھی. سب سے پہلا مسئلہ جو اہم ہے وہ ہے مسئلہ توحید, اور مسئلہ توحید میں پھر توحید کے سارے اقسام مبارک, توحید ربوبیت ہے, توحید الوہیت ہے, توحید فی الاسماء والصفات والافعال ہے, یہ سارے اقسام کا ذکر ہے اللہ کے قرآن. اور اصولی بات ہے کہ جب توحید کا ذکر ہوگا تو شرک کے جتنے انواع ہیں ان پر بھی رد ہے. دوسرا مسئلہ جو سب سے اہم ہے, یعنی مسائل مہمہ میں سے ہے, وہ ہے مسئلہ نبوت و رسالت. اور اللہ تبارک و تعالی نے نبوت و رسالت کے اس بات کے لیے دلائل, آیات, براہین قاطعہ کا ذکر فرمایا ہے. تو جہاں اس بات نبوت و رسالت ہوگی وہاں منکرین کا رد جو ہے وہ خود بخود ہو جائے گا. جب حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت و رسالت کا اس بات ہوگا تو نہ ماننے والوں کا رد جو ہے وہ خود بخود ہو جائے. یہ دو مسئلے. اور تیسرا مسئلہ جو ہے مسائل مہمہ میں سے وہ ہے آخرت. یہ تین ایسے مسائل ہیں, یاد کر لیں اور دماغوں میں بٹھا لیں, کہ سیدنا آدم علیہ السلام سے لے کر میرے آقا سرکار دو عالم رحمت دو جہاں سیدنا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک تمام انبیاء نے ان مسائل پہ بیان فرمایا. یعنی ان تین مسائل میں کوئی اختلاف نہیں. سیدنا نوح علیہ السلام سے شریعت شروع ہوئی اور میرے آقا رحمت دو جہاں پہ ختم ہوئی. تو یہ تینوں مسائل ہر پیغمبر نے بیان فرمائے, توحید, رسالت اور نبوت. اور یہ بھی یاد رکھ لیں کہ ان تین مسائل میں اگر کسی ایک مسئلے پر بھی اللہ نہ کرے آدمی کا ایمان نہیں ہے, یا ایمان تو ہے لیکن قرآن و سنت کے مطابق نہیں ہے, تو وہ کبھی مسلمان نہیں ہو سکتا. یعنی اللہ کی توحید پر اگر صحیح ایمان نہیں, یا حضور پاک اور تمام انبیاء کی نبوت و رسالت پہ صحیح ایمان نہیں,
یا آخرت میں صحیح ایمان نہیں تو بندہ مسلمان نہیں ہو سکتا. یہ تین مسائل. اس لیے علماء، مفسرین، محدثین، سلف صالحین فرماتے ہیں کہ یہ اصول ہیں، یعنی بنیاد ہیں. یوں سمجھ لیں جیسے آپ عمارت کھڑی کرتے ہیں تو اس کے جو بنیادی ستون ہوتے ہیں نا، اگر ایک ستون بگڑ جائے تو عمارت ختم ہو جائے گی. تو یہ پورے دین کا ستون ہے. ایک بات یہ دماغ میں رکھ. اب نمبر دو مسئلہ سمجھیں کہ توحید بھی بہت اہم مضمون ہے، نبوت اور رسالت بھی بہت اہم مضمون ہے، لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو، میرے آقا اور آقا کائنات کو ان دو مسائل پر بھی مخالفت کا سامنا تو کرنا پڑا، لیکن اتنا نہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ جب مشرکین سے بحث ہوتی تھی تو کسی نہ کسی شکل میں وہ خدا کو مانتے تو تھے، یہ علیحدہ بات ہے کہ اللہ کے ساتھ شرک کرتے تھے، لیکن اللہ کو مانتے وہ تھے. تو جب آدمی ایک بات بھی مانتا ہو تو اس کے ساتھ بحث کرنا ذرا آسان ہو جاتا. اب نبوت اور رسالت کا مسئلہ لے لیں. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کے تو وہ منکر تھے، رسالت کے منکر تھے، لیکن حضور کی ذات مبارک، آپ کی صداقت، آپ کی دیانت، آپ کی امانت، آپ کا کردار، آپ کی سیرت، آپ کی صورت، اس سے تو انکار نہیں کر سکتے تھے، کیونکہ وہ تو بالکل حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی مبارک سامنے. تو اس مسئلے پر بھی کافروں کا کوئی زیادہ زور نہیں چلتا تھا. یعنی لوگوں کو کہیں کہ جی جادوگر ہیں تو اندھا بھی جانتا ہے کہ جادوگر کیا ہوتا ہے اور نبی کیا ہوتا ہے. لوگوں کو کہیں کہ شاعر ہیں تو اندھا بھی سمجھ سکتا ہے کہ حضور پاک اور شاعر کا کتنا آسمان و زمین کا فرق ہے. لوگوں سے کہیں نعوذ باللہ آپ کی بات جھوٹی ہے تو وہ بھی جھوٹے بنتے تھے کہ جب ساری زندگی سچے رہے تو اب کیوں جھوٹے ہو گئے. یعنی مسائل تو یہ بھی بڑے اہم تھے، لیکن ان میں اتنی مشکلات پیش نہیں آتی تھی. سب سے مشکل مسئلہ جو تھا وہ تھا آخرت کا، کہ آخرت جو ہے یہ ایک ایسا اہم مسئلہ ہے اور ایسا مشکل مسئلہ ہے اور اتنا دقیق اور باریک مسئلہ ہے کہ اس کو سمجھانا، ان کے دماغوں میں بٹھانا جو ہے یہ بہت ہی مشکل کام تھا، کیونکہ مسئلہ آخرت کا تعلق ہے عالم غیب سے، اور جو چیزیں بندے نے دیکھی نہ ہوں ان کو سمجھانا جو ہے وہ بڑا مشکل ہو جاتا. اسی لیے آپ دیکھیں کافروں کو چھوڑ دیں، مشرکوں کو چھوڑ دیں، وہ تو کافر ہیں، چھوڑیں ان کو، لیکن جتنے مسلمان ہیں، کلمہ پڑھنے والے ہیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت اور رسالت کے قائل ہیں، قرآن کے قائل ہیں، حدیث مبارک کے قائل ہیں اور شریعت کے احکام کے قائل ہیں، لیکن وہ بھی اس معاملے میں آگے پریشان ہو جاتے ہیں. کتنے مسلمان ہیں جو عذاب قبر کا انکار کر گئے کہ جی کوئی عذاب نہیں ہوتا قبر میں، اور کتنے مسلمان ہیں جنہوں نے اس عالم برزخ کی زندگی کے عذاب یا نعیم کا سرے سے انکار کر دیا. کہا جی کیا عذاب ہے، کوئی عذاب نہیں، حالانکہ مسلمان ہیں. لیکن چونکہ مسئلہ علم غیب سے تعلق رکھنے والا ہے، عالم مغیبات سے تعلق رکھنے والا ہے، تو وہ بات ان کی سمجھ میں نہیں آتی. اس کی مثال میں عرض کر دوں کہ بڑے بڑے لوگوں نے ٹھوکر کھا لی، انہوں نے کہا کہ جناب یہ عذاب قبر آخر کیسے ہوتا ہے، یا اگر عذاب کے بجائے اللہ راضی ہوں تو قبر کے اندر جو ہے بندے کو سہولتیں جو ہیں یا
Thank you.
Thank you.